बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शहजाद हुसैन भट्ट और आज नए वीलॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, 3 टॉप स्टोरीज लेकर आपकी खिदमत में मैं पेश हुआ हूं। मेरी पहली स्टोरी है अफसोस। लंदन में मुकीम इल्ताफ़ हुसैन बिल आखिर, जबकि परवेज़ इलाही बेबसी की तस्वीर क्यों बन गए हैं। पाकिस्तानी सियासत का फैसला 4 लोगों के हाथ में है और वो 4 लोग कहाँ बैठ कर करेंगे फैसला। इस पर मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दूंगा, लेकिन सबसे पहले आगाज़ हम करते हैं आज के वीलॉग का। नाज़रीन देखें, अल्लाह पाक बड़ा गफूर रहीम है, जिसे चाहे इज़्ज़त दे, जिसे चाहे ज़िल्लत दे। ये तमाम जो बातें हैं ये सिर्फ मेरे अल्लाह पाक को शूट करती है, क्योंकि मालिक वही है। आपको अगर याद होगा कि सद्दाम हुसैन, एक शख्स का नाम आपने ज़िंदगी में कई दफ़ा सुना होगा, तूती बोलता था भाईजान का, तूती। सद्दाम हुसैन 20 सितंबर 1968 को इराक का सदर मुंतखब हुए थे और पूरी दुनिया में एक डंका बजता था कि इराक का सदर जो मुंतखब हुआ है उसका नाम सद्दाम हुसैन है और वो बड़ा अथरा है, वो किसी की नहीं सुनता, दबंग आदमी है। लंबी कहानी, लेकिन साबिक अमरीकी सदर बुश के कहने पर बिलाखिर अदालत ने इन पर मुकदमा चलाया, हमला हो गया, पकड़े गए और इनको सज़ाए मौत सुना दी गई। इस फैसले पर अमल दरामद भी करते हुए उनको ईद उल अज़हा के दिन फांसी घाट पर लाकर सज़ाए मौत दे दी गई और सद्दाम हुसैन अपने खाला की से जा मिले। इतना बड़ा कद काठ का आदमी। इसके साथ साथ अगर आपको याद हो, भुट्टो साहब ने लाहौर में करवाई थी, कर्नल कज़ाफ़ी साहब आए थे, वो भी बहुत बड़ा नाम। 42 साल हुकूमत का उनका दौर रहा, अनबिलीवेबल। मतलब कि मुझे याद है कि जो मैंने पढ़ा भी है कि उनके दौर में, कर्नल कज़ाफ़ी के दौर में, लीबिया बत्ती मुफ्त, पेट्रोल मुफ्त, बैंकों के कर्जे जो है ज़ीरो मार्कअप, यानी कि लीबिया में वो तमाम सहूलतें जो थी वो कर्नल मुअम्मर कज़ाफ़ी साहब ने उनको दी। लेकिन बाद अज़ा लीबिया की आवाम ने उन्हें सड़कों पर घसीटा और गोली मारकर उनको ख़ात्मा कर दिया, उनको कत्ल कर दिया। वजह क्या थी? वजह सिर्फ ये थी कि अमेरिका के ख़िलाफ़ सर उठाया था मुअम्मर कज़ाफ़ी साहब ने, और भी बहुत सी वजूहात हैं। अब तीसरी बात पे आपको अगर मैं लेके चलूँ तो लंदन में मुकीम इल्ताफ़ हुसैन एक आवाज़ देते हैं, कराची बंद, कराची बंद। 8 साल के 6 साल के बच्चे उनके जलसे में रोते नहीं थे। माँ उनको ट्रेनिंग देकर लाती थी कि जब इल्ताफ़ भाई बात करेंगे तो उस वक़्त खामोश होना है और सब खामोश, हु कालम, बिल्कुल साइलेंस होता है, वो खामोशी, हु कालम। अच्छा, मैं भी एक दफ़ा इंग्लैंड गया और मुझे एजाज़ हासिल है कि इल्ताफ़ हुसैन का जो 8 मंजिला प्लाज़ा था एजवर पर, मैं वहाँ जा गया। वहाँ मैंने जो 8 मंजिला प्लाज़ा है, काले शीशे वाला, बड़ा पौड़ियाँ चौड़ियाँ, लिफ्टा शिफ्टा एजवर पर, वहाँ जाके मैंने मुलाकात की। सलीम शहजाद साहब से भी मेरी वहाँ मुलाकात हुई। टौर टप्पे तब भी लंदन में वैसे ही, पैसे दी आनियाँ ते फिर जानियाँ वैसे ही थे। इस वक्त क्या सूरत हाल है वहाँ पर और क्यों गए थे पाकिस्तान से, आपको याद है? मेजर क्लीम केस। मेजर क्लीम साहब जो थे वो फील्ड इन्वेस्टिगेशन यूनिट के एक बहुत तगड़ा मेजर सी। अल्हम्दुलिल्लाह वो शख्स आज भी ज़िंदा है और उसके आगे 2-3 बेटे जो हैं वो भी फ़ौज में को कैप्टन मेजर और किसी बड़े रैंक पर जा चुके हैं। मेजर क्लीम जो थे उनको 24 जून 1991 को उन्होंने FIR दर्ज करवाई। FIR दर्ज ये करवाई कि वो अपनी जीप पर अपनी फिर रहे थे, तो हस्ब मामूल जो इल्ताफ़ हुसैन और इनके हवारियों का हाल था कि लोगों को उठा लेना, बथा ले लेना, मारना कुटना, उन्होंने इन्होंने भी चुक लिया और चंगा मारिया कुटिया लै गए।
جب لے گئے تو اس کے بعد پتہ چلا کہ یہ میجر ہے. اب یہ گھبرا گئے ایم کیو ایم والے کہ یہ ہم نے کس کو جن کو پکڑ لیا ہے. میں ان اشخاص میں شامل ہوں جو اس بات کا شہادتی ہے کہ میجر کلیم کی بیگ پر 3 استریاں لگائی گئی تھیں, ایک یہاں اور ایک یوں کر کے اسٹریٹ سیدھی ان کے بیگ پر استریاں لگائی. میجر کلیم بعد ازاں ماچس کی ایک ڈبیا میں کچھ کوڈ لکھا, وہ انہوں نے پھینکا. بعد ازاں فوج آئی, انہوں نے ان کو کسی بڑی لمبی اونچی فلیٹس نما چیز سے برآمد کر لیا. اس کے بعد زوال آنا شروع ہو گیا. پھر الطاف حسین لندن بھاگ گئے, اور آج 5 مرلے دے ایک فلیٹ میں الطاف حسین صاحب مقیم ہے. اور اللہ معاف کرے جو ان کے فائنانس کا حال ہے وہ بھی اب بہت محدود ہو گیا ہوا ہے. کوئی بہت ہی زیادہ کوئی چھوٹے موٹے کوئی انویسٹر جو ان کے چاہنے والے ہیں وہ ان کو کوئی منی شنی بذریعہ ہنڈی شنڈی فراہم کر دیتے ہیں. یا سوشل سیکیورٹی بھی تو آپ کو پتہ نا لندن میں ہوتی ہے, وہ تو بھی 4 پیسے لب لو بھی جاندے نے. ادروائز جس تنگ دستی میں الطاف حسین 5 مرلے کے گھر میں رہ رہے ہیں, یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ کہاں وہ الطاف حسین اور کہاں آج کا الطاف حسین. میرا ایک دوست کل ان سے مل کر آیا ہے, اور جو وہ حال مجھے اس نے سنایا, مجھے دکھ بھی ہوا, افسوس بھی ہوا, کیونکہ یہ وہی بات ہے جو سانیہ 9 مئی میں ہوا ہے. جس نے بھی, وہ صدام حسین ہے, کرنل قذافی ہے, اپنے قد کاٹ سے ہمیشہ جس شخص نے اپنی لیمٹس کو کراس کیا ہے اور ریڈ لائن کو عبور کیا ہے زندگی میں, وہ عراق ہو یا لیبیا ہو, پاکستان ہو یا شام ہو, اس کو ہمیشہ نقصان ہوا ہے. انسان کو اپنی چادر کے مطابق معاملات کو لے کے آگے چلنا چاہیے. جو کام الطاف حسین نے کیا تھا, آج ہی ول پے فار دیٹ. اور آج بھی اس کی آواز جو ہے پاکستان میں بند ہے. لیکن اس کا کہنا ہے میرے دوست کو کہ اگر آج بھی میرے کو معافی مل گئی تو میں 15 منٹوں میں کراچی کی عوام کو پھر کھڑا کر کے ہیرو کے طور پر سامنے آ سکتا. وہ آتا یا نہیں آتا یہ میری پرابلم نہیں, لیکن اس وقت جو حال میں الطاف حسین صاحب رہ رہے ہیں, بہت ہی افسوس اور دکھ والا حال ہے کہ ایڈے جے گھر دے وچ ایڈا وڈا بھائی, ایڈیاں وڈیاں گلاں, یہی قانون قدرت ہے. ہم تیزی سے آپ کو لے کے چلتے ہیں پرویز لائی صاحب کی طرف. بہت دکھ ہوا مجھے آج بھی. پرویز لائی صاحب کو میں نے پاس سے تو نہیں دیکھا, میں ان کو ٹی وی پر دیکھا ہے. پرویز لائی صاحب کی فوٹیج چل رہی تھی, اور مجھے آج یہ بات ضرور کہنے میں کوئی افسوس نہیں ہے کہ مونس لائی صاحب ایک بات یاد رکھیے گا کہ پنجاب میں آپ رہتے ہیں, اور جو پنجاب کے ہمارا کلچر ہے, آپ بھی اس سے واقفار ہیں, گجرات کے رہنے والے ہیں, کو آپ کانا کاچھا کے رہنے والے نہیں ہیں. جو پنجاب کا کلچر ہے, یہ ہم بہادر آدمی کو پسند کرتے ہیں اور بزدل آدمی کو ہم ہیٹ کرتے ہیں. اپنے باپ کو جیل میں رکھ کر اس کی بیوی جو آپ کی والدہ ہے اور پرویز لائی کی بیوی ہے, وہ اس کو کھانا پہنچا رہی ہے اور اس سے ملاقات کر رہی ہے, اور جس حال میں پرویز لائی صاحب رہ رہے ہیں بہت افسوسناک ہے, بہت افسوسناک ہے. وہ کہتے ہیں کبھی میرا پنکھا بند کر دیا جاتا ہے, کبھی میرا پنکھا کھول دیا جاتا ہے. اور آپ جو وزارت اعلیٰ پنجاب کے امیدوار کے طور پر سامنے آ رہے ہیں تو بیٹھے ہوئے ہیں پردیس. 1 ارب 24 کروڑ روپے کی نیب نے آج ہی یہ سارے معاملات کو پٹ کیا ہے کہ یہ آپ نے محمد خان پٹی کے ذریعے کرپشن کی ہے. کیا کرپشن چودھری پرویز لائی نے کی ہے یا ان کے دوستوں نے کی ہے, یہ تو نیب کو معلوم ہے. اور نیب یہ کہتی ہے کہ یہ مال جو ہے یہ کوئی لے کے شخص باہر گیا, اور وہ شخص کون ہے اس کو وہ لے کے نیب نے ہی واپس آنا ہے. یہ ان کا خیال ہے, میرا نہیں. لیکن آج تھوڑا سا تازہ ہوا کا خوشگوار جھونکا جو ہے نا وہ پرویز لائی کو ملا. آج پھر اینٹی کرپشن نے ان کی جو درخواست منظور کر لی, جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ جو ہے وہ معطل کر دیا. اینٹی کرپشن نے پھر ڈیمانڈ کی تھی کہ جناب سن پھر دے دیو چودھری پرویز لائی صاحب, ہم نے اس کو جسمانی ریمانڈ پہ رکھنا ہے اور اس پر تھوڑا سا اور سکریو کر کے اس میں سے چیزیں نکالنی ہیں کہ کون کون پیسہ لیا ہے اور کہاں کہاں سے لیا ہے. لیکن
انہوں نے اس فیصلے کو ریجیکٹ کر دیا ہے تھوڑا سا تازہ ہوا کا خوشگوار جھونکا تو ملا ہے، لیکن میں آپ کو پھر خبر ایک بریک کر رہا ہوں. میری انفارمیشن کے مطابق لاہور نیب، اینٹی کرپشن تو پیچھے رہ گئی نا، اب لاہور نیب جو ہے 1 ارب 24 کروڑ روپے کے کیس میں محترم پرویز لائی صاحب کو وہ پھر اب نیب آفس لے جائیں گے. یہ وہی نیب آفس ہے جہاں پر مریم نواز صاحبہ بھی تھی، جہاں پر حمزہ شہباز صاحب بھی تھے، جہاں ڈی جی اس وقت سلیم شہزاد صاحب ہوا کرتے تھے. اب کوئی اور اب نئے مہمان ہوں گے، ڈی جی بھی نیا ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وقت گزر جاتا ہے، باتیں رہ جاتی ہیں. چودھری پرویز لائی صاحب نے کرپشن کی ہے یا نہیں کی مجھے تو نہیں پتہ، یہ تو نیب جانتی ہے، لیکن اتنے سینئر سیاستدان کو اس طرح پابند سلاسل کرنا یہ بھی میں سمجھتا ہوں کوئی اچھا خوبصورت کام نہیں ہے. لیکن ناظرین یہاں پر میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ پرویز لائی رہا ہوتے ہیں فی الحال یا نہیں، ان کو نیب لے کر جا رہی ہے یا نہیں. لیکن امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو کر لیا گیا ہے گرفتار، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو خفیہ دستاویزات کی بنا پر گرفتار کیا گیا ہے. فوجداری الزامات کا سامنا کرنے والے یہ پہلے امریکی صدر ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کو سیاست میامی میں فیڈرل کورٹ ہاؤس سے گرفتار کیا گیا ہے، اور ٹرمپ کو ڈپٹی مارشلز نے گرفتار کیا ہے. اچھا، جو ان کے حامی شامی ہیں انہوں نے ووا رولا رولا میامی کورٹ کے باہر ڈالا ہے، اور انہوں نے دمشق قلندر کے نعرے بھی مارے ہیں، اور انہوں نے بینر بونر بھی چکے ہیں کہ جناب ٹرمپ صاحب کو زیادتی کی جا رہی ہے. اور ٹرمپ صاحب نے اس موقع پر کہا ہے کہ مجھے سزا دینے کی کوشش الیکشن میں مداخلت ہے. یہ امریکہ کی تاریخ میں ایک اہم موڑ میں سمجھتا ہوں کہ آ گیا ہے کہ ٹرمپ پر وائٹ ہاؤس چھوڑنے کے بعد خفیہ سرکاری دستاویزات اپنے پاس رکھنے کا الزام تھا. اچھا، یہ ٹرمپ جو تھے، ڈونلڈ ٹرمپ، یہ ہمارے زمان پارک والے بھائی کے بھی جانے جگر، اور کہا جاتا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اگر برسر اقتدار آگے تو پھر بھائی جان کو بھی کافی ریلیف ملے گا، اور بھائی جان اگر برسر اقتدار آگے تو ان کو بھی کچھ تھوڑا بہتا، وڈے آدمی نہیں ہو لیکن تھوڑا بہتا ان کو بھی ریلیف ملے گا. لیکن اب ایک وہاں والا بھائی تو ہو گیا ہے آج گرفتار، اور یہ والا بھائی جو ہے اس کا ہم فیوچر دیکھتے ہیں. لیکن میں آپ کو ناظرین لے کے چلتا ہوں سب سے پہلے انگلینڈ میں جہانگیر ترین صاحب قبلہ محترم لینڈ کر چکے ہیں، اور جناب جہانگیر ترین محترم صاحب جو ہیں ان کی لندن یاترا کا اصل مقصد کیا ہے؟ ناظرین خبر دے رہا ہوں آپ کو، میرے ذرائع کے مطابق جن افراد سے میں نے بات کی ہے وہ پیپلز پارٹی کے ذرائع ہیں. وہ اس ملک میں انتخابات چاہتے ہیں، بلاول بھٹو صاحب کو پرائم منسٹر بنانا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں سندھ میں بھی ہماری حکومت ہے اور باقی صوبوں میں بھی ہم حکومت بنا لیں گے، لیکن شاید ان کو اندازہ نہیں ہے کہ لاہور جو ہے، جو لاہور فتح کرتا ہے وہ پنجاب فتح کرتا ہے، جو پنجاب فتح کرتا ہے وہ پاکستان فتح کرتا ہے، اور اسی کی حکومت بنتی ہے. لہذا لاہور میں فتح کرنا اور پنجاب کو فتح کرنا یہ کافی مشکل کام ہے. اس کے لیے اب یہ دیکھیں کہ زمان پاک میں جو شخص اسی طرح دیگر افراد کی طرح اکیلے رہ جانے والا وہ شخص بیٹھا ہوا ہے، ابھی بھی اس کے چاہنے والے ہیں تو صحیح، یہ تو آپ کو ماننا پڑے گا. اور یہ بڑی پارٹیوں کو اس بات کا تاحال خوف ہے، اور اسی لیے ابھی تک پیپلز پارٹی چاہ رہی ہے کہ ملک میں انتخابات ہوں، جبکہ دیگر دوسری پارٹیاں جو ہے فضل الرحمان، مسلم لیگ نون، تحریک استحکام پارٹی جو نئی بنی ہے، میری انفارمیشن کے مطابق یہ پارٹی بھی ابھی انتخابات نہیں چاہ رہی ہے. کیوں؟ وہ اس لیے کہ اگر پیپلز پارٹی استحکام پارٹی اور مسلم لیگ نون کا آپس میں مقابلہ پڑ گیا تو زمان پاک سے ہو گئے کچھ بندے، کچھ پھر ایم این اے ایم پی اے مختلف صوبوں سے پھر جتتے جان گے نا. لہٰذا ایک ہی آپشن ہے، یہی خبر ہے آج کی کہ لندن میں بیٹھ کر سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف صاحب نہ صرف جہانگیر ترین سے کوئی گفتگو نہیں کر رہے، وہ تمام پرانی گفتگو علیم خان صاحب کر آئے ہوئے ہیں.
सारियां निगोसिएशन मामलात MOU सारे तय ने। अब इस वक्त ये है कि इंतखाबात करवाने हैं या नहीं करवाने। पीपल्स पार्टी असद जरदारी को कौन बनाएगा? फजलुर रहमान, इस्तेकाम पार्टी और नून लीग, ये 4 अफराद ने बैठ कर मुल्क का फैसला करना है और ये तय करना है कि हमने आपस में लड़ना है या हमने सीट टू सीट एडजस्टमेंट करनी है। अगर सीट टू सीट एडजस्टमेंट हो गई तो बहुत सारे मामलात इनके ख्याल के मुताबिक सीधे हो जाएंगे, और अगर सीट टू सीट एडजस्टमेंट ना हुई, ये आपस में गुत्था हो गए, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अफराद खड़े होंगे वो भी टफ टाइम देंगे। लिहाजा एक ही बात है कि इस वक्त जंगीर तरीन के साथ साथ मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी का साबिक गवर्नर जी सर मखदूम सैयद अहमद महमूद साहब जो जनूबी पंजाब के सदर है, वो अहम किरदार अदा कर रहे हैं और उनको फ्री हैंड दिया है किबला आसफ जरदारी साहब ने। और कभी इम्कान है कि अगले 1 या 2 रोज़ में मखदूम सैयद अहमद महमूद साहब भी लंदन जाएंगे, जहां पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ होंगे, जहां पर जंगीर तरीन साहब होंगे। 4 अफराद बैठेंगे, 4 पार्टियां बैठेंगे और फिर इंतखाबात की बात हतमी तय होनी है। इस वक्त तक पाकिस्तान में ये इंतखाबात की जो बातें चल रही हैं, कोई इंतखाब नहीं जाएगा। इसी तरह नौकरी होनी है। इसी 19 जून को पंजाब का बजट आना है, जिसमें कोई बड़ा टैक्स टुक्स जो है वो इन्होंने लाना। 4 महीने का देना है बजट, जिसमें सिर्फ इन्होंने पेंशन बढ़ा देनी है और जनाब तनख्वाहें जो है इंक्रीज़ करनी है, वो भी इसलिए कि वफाक ने वो चीज़ कर दी है, इसलिए पंजाब भी वो करेगा। 4 माह जब गुजर गए, हालात किसी करवट ना बैठे, तो फिर 4 महीने का जो अगला बजट है वो गवर्नर पंजाब के पास ज़रा चेक कर ले, इख्तियार है। इतना जल्दी कम वज़ीर आला पंजाब निगरान मोहसिन नकवी साहब का नहीं मुक रहा है। इसलिए आप गौर करें कि मोहसिन नकवी साहब जिस तेज़ी से डेली बेसिस पर, आप देखें टीवी पर देख रहे होंगे, सोशल मीडिया पर देख रहे होंगे, वो रोज़ाना की बुनियाद पर एक विज़िट कर रहे हैं। वो फ़लानी जगह धर्मपुरा में जाके अगर अंडर पास बना रहे हैं तो वो ओवरहेड ब्रिज जो है वो जनाब कलमा चौक बन रहा है और इधर बन रहा है, उधर बन रहा है। इन तमाम जगहों पर छापे मारे जा रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि उनको भी पता है कि ये जो बजट वो दे रहे हैं ये 4 माह का बजट नहीं है, अभी बारी लंबी है। जो ही नाज़रीन अगली खबर आई है हम आपको फिर ब्रेक करेंगे। आज के वीलॉग के लिए ताहिम पाकिस्तान जिंदाबाद।